امریکہ ٹک ٹاک کے چینی مالکان پر دباؤ ڈال رہا ہے کہ وہ اپنے سٹیکس بیچ دیں، کیونکہ اس سے امریکہ کی قومی سلامتی کو تحفظات ہیں۔ چین نے سختی سے اس کی مخالفت کر دی ہے۔ چین نے ٹک ٹاک کی فروغ کے لیے امریکہ کے دباؤ کی سختی سے مخالفت کر دی۔ چین کی وزارت کامرس کے ترجمان شو جوئتنگ نے کہا ہے کہ امریکہ شارٹ ویڈیو پلیٹ فارم ٹک ٹاک کے چینی مالکان کو سٹیکس بیچنے پر مجبور کر رہا ہے اور یہ کسی صورت ہمیں قبول نہیں۔ دوسری جانب ٹک ٹاک کے سی ای او شو جی چیو کو امریکی کانگریس کے سامنے سوال جواب کے لیے پیش کیا گیا اور 5 گھنٹوں تک امریکہ کی قومی سلامتی پر چپتے ہوئے سوالوں کی بوچھار کی گئی۔